बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मेरा शेर शिकार करना भूल गया है, ये किसी और ने नहीं कहा, ये कहा है मंसूर अली ख़ान साहब ने। और मंसूर अली ख़ान साहब पर किस तरह के इल्ज़ामात लगते आए हैं आपको याद है, और मंसूर अली ख़ान की एक मारूफ़ इस्तिलाह भी है, वो भी मैं आपके सामने बताऊँगा। और उसके अलावा काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया पर नए इल्ज़ामात लगा दिए गए हैं। वो इल्ज़ामात क्या हैं वो भी मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। सबसे पहले मंसूर अली ख़ान साहब के एतराज़ की तरफ चलते हैं। और मंसूर अली ख़ान साहब इससे पहले भी ये एतराज़ कर चुके हैं, ये बात कर चुके हैं शेर के हवाले से कि जब शेर बूढ़ा होता है तो शेर में वो सकत बाकी नहीं रहती। शेर जब बूढ़ा होता है तो वो चलने के काबिल नहीं रहता। शेर जब बूढ़ा होता है तो वो बाकायदा खस्ता हाल हो चुका होता है और वो फिर शिकार करने के काबिल नहीं रहता। और फिर वो शेर अपने बिस्तर पर या फिर जो जंगल में जैसे चलता है और वो शेर वहीं का वहीं रह जाता है। और चूँकि ये एक तहरीर होती है और उसके बाद जब एंकर प्रॉम्प्टर पर पढ़ता है तो वो बज़ाहिर तो एंकर के ख़यालात नहीं होते, लेकिन जो एंकर है अगर वो व्लॉग करता हो तो अपने व्लॉग में भी वो इसका तज़किरा करे तो ये गुमान किया जाता है कि एंकर के हालांकि वो ख़यालात नहीं थे, लेकिन एंकर उन ख़यालात से अग्री ज़रूर करता है या किसी न किसी तौर पर उनकी भी ये राय है कि शेर का जो मामला है बहरहाल किसी हद तक बहुत कमज़ोर हो गया है। अब देखें वो कहते हैं अपने व्लॉग में भी मंसूर अली ख़ान कई मरतबा ये कह चुके हैं कि शेर डर गया, ये हो गया, शेर बिल्ली बन गया, ये भी आपने देखा होगा। मेरा शेर शिकार करना भूल गया है, जंगल का शेर सर्कस का शेर बन चुका है। जब शेर शिकार करने की सलाहियत खो दे तो जंगल के जानवर उससे डरना छोड़ देते हैं। मेरे शेर ने कई दिन तक शिकार करने की प्रैक्टिस की, लेकिन फिर जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के तनाजुर में बात कर रहे हैं मंसूर अली ख़ान साहब। मंसूर अली ख़ान साहब की जो मशहूर व मारूफ़ इस्तिलाह वो मैंने आपको बताई कि लौंडे लपाड़े, और अक्सर वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लौंडे लपाड़े। और फिर उन्होंने कई मरतबा ये भी कहा है कि वो दूसरी जमातों में भी लौंडे लपाड़े होते हैं और वो ये देखे बगैर कि भाई ये चीज़ ठीक है, ये देखे बगैर कि ये गलत है क्या है, यानी वो देखते ही नहीं है, वो बस एवं ही ए आया जे गौरी। तो ये मंसूर अली ख़ान साहब ने बताया था एक मरतबा। और उसके बाद फिर ज़ाहिर मंसूर अली ख़ान साहब पर जो इल्ज़ामात लगते हैं, अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो कभी कभी ही उनसे खुश होते हैं। ख़ास तौर पर हमने देखा है कि शहबाज गिल और मंसूर अली ख़ान की लगती रहती है और वो बताते रहते हैं कि यानी वो मंसूर अली ख़ान साहब पर तंज़ करते हैं शहबाज गिल साहब पर फिर मंसूर अली ख़ान साहब तंज़ करते हैं और फिर एक दूसरे पर तनकीद होती है। और उसके अलावा आपने देखा कि शेर अफजल मरवत साहब ने हर जाने का दावा किया मंसूर अली ख़ान साहब के ख़िलाफ़, और फिर मंसूर अली ख़ान साहब ने उनको जवाबात, ये वो चीज़ें, ये सब हमने अपने तहीं देखा, बाकायदा तौर पर ये हुआ है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो मंसूर अली ख़ान से कभी कभी ही खुश हुआ करते हैं और मंसूर अली ख़ान कहते हैं कि मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपनी सहाफ़त कर रहा हूँ और जो मुझे लगेगा, जो मुझे करना चाहिए वो मैं करूँगा। और ये उसूलन ठीक है भी कि भाई जो जिसको जो लगता है यानी अपनी राय के मुताबिक अगर ये ठीक है तो वो करना चाहिए, अगर वो उनको ठीक ना लगे तो वो उनकी अपनी राय है और ये उनका अपना हक़ है। आइन के आर्टिकल 19 के तहत फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, आज़ादी इज़हार राय। बहरहाल अब आगे चलें और काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया पर जो इल्ज़ामात लगे हैं, हालिया इल्ज़ामात, उन पर ज़रा बात कर लेते हैं। अब देखें जो इल्ज़ामात लगाए हैं ये बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब ने लगाए और उन्होंने इस हवाले से कुछ चीज़ें भी सोशल मीडिया पर पोस्ट की हैं अपने व्लॉग के ज़रिए। अब इन इल्ज़ामात में बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब ने क्या बताया, मैं आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रख देता हूँ। और उन्होंने बाकायदा तौर पर चैलेंज भी किया है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी मोहम्मद फ़ाइज़ ईसा साहब को। वो ये कहते हैं कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा की बीवी की 2 शनाख्तों के मुतल्लिक़ जो मैं हक़ाइक़ मंज़र आम पर ला रहा हूँ और मैं ये चैलेंज कर रहा हूँ, यानी ये जो जुमले हैं
یہ ہیں شہزاد اکبر صاحب کے. وہ کہہ رہے ہیں میں چیلنج کر رہا ہوں کہ قاضی برطانیہ کی عدالتوں میں ان حقائق کو جھوٹ ثابت کر کے دکھا دیں اور یہ بتا دیں کہ میں جھوٹ کہہ رہا ہوں. یہ شہزاد اکبر صاحب کا دعویٰ ہے. بیرسٹر شہزاد اکبر نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ اسپین کی شہریت رکھنے والی زرینہ مونسٹریاٹ خوسو کوریرا نے جب بھی وزارت داخلہ میں، اب اندازہ کریں یہ نام لکھا ہوا ہے، زرینہ مونسٹریاٹ خوسو کوریرا نے جب بھی وزارت داخلہ میں ویزے کے لیے اپلائی کیا تو بیان حلفی میں یہ سچ چھپایا کہ ان کے پاس پاکستان کی شہریت بھی ہے. اور دیکھیں انہوں نے جو نام لکھا ہوا ہے زرینہ مونسٹریاٹ خوسو کوریرا، کریرا یا کریرا جو بھی ہے، تو یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے. اور اب یہ آگے لکھتے ہیں کہ اگر کسی غیر ملکی خاتون نے فیملی کی بنیاد پر ویزا اپلائی کیا ہو تو بیوی کے بیان حلفی کے ساتھ شوہر بھی بیان حلفی میں یہ اقرار کرتا ہے کہ اس نے اپنی غیر ملکی بیوی کے متعلق ہر بات سچ بیان کی ہے اور کوئی حقیقت نہیں چھپائی. بیگم سرینا عیسیٰ نے اپنے بیان حلفی میں ہمیشہ یہ بات چھپائی کہ اسپین کی شہریت کے ساتھ ان کے پاس پاکستان کی شہریت بھی ہے. یعنی وہ الزام لگا رہے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی محمد فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ پر کہ انہوں نے پاکستان کی شہریت ان کے پاس ہے اور اس کے علاوہ وہ شہریت چھپا رہی ہیں، ایک شہریت وہ چھپا رہی ہیں. اور بیرسٹر شہزاد اکبر نے یہ بھی بتایا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جب بھی بیوی کے ویزا کی درخواست کے ساتھ اپنا بیان حلفی جمع کروایا تو اس میں پاکستان کے سٹیزن ایکٹ کے تقاضوں کے برعکس ہمیشہ یہ حقیقت چھپائی کہ ان کی اسپینش بیوی زرینہ مونسٹریاٹ خوسو کوریرا کا ایک اور نام سرینا عیسیٰ ہے جو پاکستان کی شہریت بھی رکھتی ہیں. تو وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو نام ہے نا زرینہ مونسٹریاٹ خوسو کوریرا یہ ایک ہی ہے اور یہ ہیں بیگم سرینا عیسیٰ جو کہ چیف جسٹس پاکستان قاضی محمد فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ بھی ہیں اور وہ دو الگ الگ ناموں سے یہ کام کر رہی ہیں. بہرحال آگے وہ بتاتے ہیں کہ اس کے پاس پاکستان کا قومی شناختی کارڈ بھی ہے. قاضی فائز عیسیٰ کا یہ بیان حلفی جج کے حلف اور ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کے ساتھ ایک فوجداری جرم بھی ہے جس کی بابت FIA کے ڈائریکٹر ڈاکٹر رضوان شہید نے دستاویزی شواہد کے ساتھ وزارت داخلہ کو اپنی رپورٹ بھی جمع کروائی تھی. یہ رپورٹ اسی کیس کے تناظر میں تھی یا کسی اور کے، یہ میں آپ کو آگے بتاتا ہوں کہ ڈاکٹر رضوان شہید کی یہ رپورٹ بھی قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف دائر ریفرنس کا حصہ تھی جو اب بھی سپریم کورٹ کے ریکارڈ میں موجود ہوگی. یعنی یہ اعتراض تھا چیف جسٹس آف پاکستان قاضی محمد فائز عیسیٰ صاحب پر. بیرسٹر شہزاد اکبر نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ ڈائریکٹر FIA ڈاکٹر رضوان شہید، یہ سابق ڈائریکٹر کی وزارت داخلہ میں جمع کروائی گئی رپورٹ کے مطابق سپریم کورٹ کے پروٹوکول آفیسر سرینا عیسیٰ کی ویزا کی درخواست کا فالو اپ لینے وزارت داخلہ آتے تھے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایک غیر قانونی، غیر آئینی اور مجرمانہ کام کے لیے بطور جج سپریم کورٹ اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے تھے. یاد رہے کہ پاکستان اور اسپین کے درمیان، اب یہ یاد رکھیے گا، دوہری شہریت کا معاہدہ موجود نہیں ہے. پاکستان سٹیزن ایکٹ کے تحت سرینا عیسیٰ پر لازم تھا اگر وہ اسپین کی شہریت کو پاکستان کی شہریت پر ترجیح دیتی ہیں تو پاکستان کی شہریت سے دستبردار ہو جاتی ہیں اور اپنا قومی شناختی کارڈ نادرا کو واپس جمع کروا دیتی ہیں، جو انہوں نے نہیں کیا، اور اس طرح وہ فوجداری جرم کی مرتکب قرار پائی ہیں. اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب سوچیں کہ نواز شریف کے ایون فیلڈ فلیٹس کے لیے آف شور کمپنی بنانے کے برعکس قاضی فائز عیسیٰ کو لندن پراپرٹیز خریدنے کے لیے آف شور کمپنی کیوں نہیں بنانی پڑی. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے یہ جرائم ہیں. دیکھیں یہ سوشل میڈیا پر اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف یہ بتایا جا رہا ہے یا ان پر ایک لگنے والے نئے الزامات ہیں اور منظر عام پر ان کے کچھ چیزیں ہیں، دستاویزی ثبوت وہ بھی بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے اپنی ویڈیو میں دیے ہیں. اور بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بیرون ملک جتنے بھی
صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ بیرون ملک اینکرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سیاستدان بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان سب میں اگر کسی کو معتبر سمجھا جائے گا ذرائع کے اعتبار سے، کسی کے ذرائع اگر معتبر ہیں تو وہ بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب ہیں۔ اور غالباً جو پہلی تصویر عمران خان صاحب کی لیک ہوئی تھی اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی شہزاد اکبر صاحب کے سورسز کی وجہ سے لیک ہوئی تھی۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔